कभी कभी जिंदगी हमें किसी शोर के जरिए नहीं बल्कि एक ऐसी खामोशी के जरिए आवाज देती है जिसे सिर्फ महसूस किया जा सकता है। अगर आप वृश्चिक स्कॉर्पियो से ताल्लुक रखते हैं तो आने वाले चंद दिन शायद आपके लिए ऐसे ही हों। मुमकिन है आपको लगे कि सब कुछ मामूल के मुताबिक चल रहा है, मगर हकीकत इससे मुख्तलिफ है। किसी शख्स का रवैया, एक गैर मुतवक्का मुलाकात, एक पुराना ख्याल या दिल में अचानक पैदा होने वाला एक एहसास आपको एक ऐसे रास्ते की तरफ ले जा सकता है जिसके बारे में आपने कभी संजीदगी से सोचा भी ना हो। सवाल ये है कि आने वाले दिन क्या लेकर आ रहे हैं, बल्कि असल सवाल ये है कि क्या आप इन इशारों को पहचान पाएंगे जो किस्मत खामोशी से आपके सामने रख रही है। इस हफ्ते की कैफियत आपको बाहर की दुनिया से ज्यादा अपने अंदर झांकने की दावत दे रही है। वीडियो के इख्तिताम तक हमारे साथ रहिएगा, वीडियो मुकम्मल देखिएगा और अगर आपने चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम सिर्फ आने वाले दिनों की बात नहीं करेंगे बल्कि इस ताकत का भी जिक्र करेंगे जो शायद बरसों से आपके अंदर मौजूद है मगर अपनी अभी तक पूरी तरह बेदार नहीं हुई। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं एस्ट्रो डेली उर्दू, आपका अपना यूट्यूब चैनल। अगर आप चाहते हैं कि रोजाना ऐसी मालूमाती मुतासिरकुन और दिलचस्प वीडियोस आप तक पहुंचती रहें तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी के निशान जरूर दबाइए। वृश्चिक स्कॉर्पियो इन लोगों का बुर्ज है जो अपने गहराई से पहचाने जाते हैं। इनके चेहरे पर सुकून दिखाई देता है, लेकिन आपके दिल में ख्यालात की एक पूरी दुनिया आबाद होती है। ये ऐसे लोग होते हैं जो हर बात को सिर्फ सुनते नहीं बल्कि महसूस भी करते हैं। इनके लिए ताल्लुक सिर्फ अल्फाज का नाम नहीं बल्कि एतमाद, वफादारी और सच्चाई का एक मजबूत रिश्ता होता है। यही वजह है कि वो किसी को आसानी से अपनी दुनिया में दाखिल नहीं होने देते। मैं अगेन आप लोगों से कहूंगा कि प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। स्कॉर्पियो कि 1 अगस्त से 6 अगस्त 2026 तक का ये हफ्ता आपके लिए खुद को नए जाविये से देखने का मौका बन सकता है। आसमानी हरकत का अमूमी असर इस तरफ इशारा करता है कि आपके अंदर पहले से मौजूद सलाहियतें अब ना पहले से ज्यादा वाज़े अंदाज में सामने आ सकती हैं। अगर पिछले दिनों आपको ऐसा महसूस हो रहा था कि आपकी मेहनत का एतराज यानी आपकी मेहनत का एतराफ नहीं हो रहा तो सब्र रखिए, क्योंकि बाज़-औक़ात कुदरत इंसान को पहले मजबूत बनाती है, फिर इसे वो मकाम देती है जिसका वो मुस्तहिक होता है। आपकी शख्सियत की सबसे बड़ी खूबी यह है कि आप आसान रास्तों की बजाय सही रास्ते का इंतखाब करने की कोशिश करते हैं। लोग अक्सर आपको खामोश समझते हैं मगर हकीकत यह है कि आप गैर जरूरी गुफ्तगू से बचते हैं। आप हर लफ्ज को अहमियत देते हैं। आप किसी भी शख्स के चेहरे पर मुस्कुराहट देखकर भी इसके दिल की कैफियत का अंदाजा लगाने की कोशिश करते हैं। यानी कि यही एहसासियत आपको दूसरों से मुनफरिद बनाती है, डिफरेंट बनाती है। बहुत से लोग आपको मजबूत समझते हैं, लेकिन वो ये नहीं जानते कि आपकी मजबूती के पीछे कितनी आजमाइशें, कितनी खामोश जद्दोजहद और कितने बेशुमार दुआएं छुपी होती हैं। आपने जिंदगी में जो कुछ सीखा है वो किताबों से कम और हालात से ज्यादा सीखा है। यही वजह है कि जब कोई परेशान इंसान आपके पास आता है तो आप सिर्फ मशवरा नहीं देते बल्कि इसके एहसासात को समझने की कोशिश भी करते हैं। इस हफ्ते आपके अंदर एक नई ज़हनी बेदारी पैदा हो सकती है। कुछ ऐसे मामला जिन्हें आप काफी अरसे से नजरअंदाज करते आ रहे थे अब दोबारा आपकी तवज्जो हासिल करेंगे। मुमकिन है आप अपने मुस्तकबिल, अपने मकासद या अपनी जिम्मेदारियों के बारे में पहले से ज्यादा संजीदगी से लें, और इस सोच से घबराने की जरूरत नहीं, क्योंकि ये गौर और फिक्र आने वाले बेहतर फैसलों की बुनियाद बन सकते हैं। स्कॉर्पियो के अफराद एक गैर मामूली खूबी ये भी होती है आप लोगों में कि जब सब लोग हार मान लेते हैं तब भी ये उम्मीद का एक नन्हा सा चिराग रोशन रखते हैं। शायद यही वजह है कि मुश्किलात उन्हें तोड़ने की बजाय मजीद पुख्ता कर देती हैं। अगर आपने जिंदगी में कभी नाकामी देखी है तो याद रखें कि वो नाकामी आपकी पहचान नहीं बल्कि आपकी तरबियत का हिस्सा थी। इस हफ्ते इस भी कोशिश कीजिए अपनी तवानाई को शिकायत पर नहीं बल्कि तामीर पर खर्च कीजिए। हर शख्स के हर सुबह खुद से एक सवाल कीजिए कि आज मैं कौन सा ऐसा काम कर सकता हूं जिससे मेरा कल बेहतर हो जाए। छोटे छोटे मिस्बत फैसले ही बड़े नताइज पैदा करते हैं। किसी पुरानी आदत को बदलने का
आगाज किसी जरूरी काम को वक्त पर मुकम्मल करना या किसी अजीज से दिल की बात कर लेना भी आपकी जिंदगी में नई रोशनी ला सकता है। अगर आप ऐसे महसूस करते हैं कि लोग आपको पूरी तरह नहीं समझते, तो इस बात पर दिल छोटा ना करें। दुनिया अक्सर इन लोगों को देर से समझती है जो गहराई से सोचते हैं। हर इंसान को अपनी असल पहचान साबित करने की जरूरत नहीं होती। असल कामयाबी यह है कि इंसान खुद अपनी हकीकत से वाकिफ हो और अपने ज़मीर के साथ मुतमिन जिंदगी गुजारे। आपके अंदरूनी ताकत सिर्फ हिम्मत नहीं बल्कि बर्दाश्त भी है। बर्दाश्त वो खूबी है जो हर किसी को नसीब नहीं होती। अब बज़ाहिर खामोश रहते हैं बज़ाहिर आप, लेकिन अंदर ही अंदर एक हालात का जायजा लेते रहते हैं। यही आदत आपको जज्बाती फैसलों से बचाने में मदद देती है। अलबत्ता इस हफ्ते एक बात का खास ख्याल रखिए कि हर बात दिल में रखने की बजाय किसी काबिल एतमाद शख्स से मुनासिब वक्त पर गुफ्तगू भी कर लीजिए। बाज़-औक़ात दिल का बोझ बांट देना कमजोरी नहीं बल्कि ज़हनी सुकून का जरिया होता है। ये हफ्ता आपको एक और अहम सबक भी सिखा सकता है। बाज़-औक़ात बंद होने वाला दरवाजा हमें इस रास्ते से बचा लेता है जो हमारे लिए मुनासिब नहीं था। अगर हाल ही में कोई मंसूबा तवक्का के मुताबिक मुकम्मल नहीं हो सका तो इसे अपने काबिलियत की कमी ना समझिए। मुमकिन है जिंदगी आपके लिए इससे बेहतर मौके महफूज किए बैठी हो। याद रखिए, आपका सबसे बड़ा मुकाबला किसी दूसरे इंसान से नहीं बल्कि अपने कल के साथ है। अगर आज आप पहले से ज्यादा समझदार, ज्यादा पुरसुकून और ज्यादा बाएतमाद हैं तो आप सही सिमत में आगे बढ़ रहे हैं। कामयाबी हमेशा शोर मचा कर नहीं आती स्कॉर्पियो। कभी कभी वो खामोशी से इंसान की आदतों को बदल देती है और फिर एक दिन पूरी जिंदगी बदल जाती है। इस मिस्बत सोच के साथ अब हम आगे बढ़ेंगे और इस हफ्ते के सबसे अहम पहलू पर तफसील से बात करेंगे, जिनमें दोस्ती, मोहब्बत, इज़्दिवाजी जिंदगी, गैर शादीशुदा अफराद के लिए इम्कानात, माली मामलात, कारोबारी मुलाजमत और वो मौके शामिल हैं जो आने वाले दिनों में आपकी जिंदगी का रुख बदल सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मैं दोबारा आपसे कहूंगा। अब आइए इस हफ्ते के इन पहलुओं की तरफ बढ़ते हैं जिनका ताल्लुक आपके ताल्लुकात, रोजमर्रा जिंदगी, माशी फैसलों और मुस्तकबिल की सिमत से है। याद रखिए, हर हफ्ता, हर वीक, हर दिन सिर्फ वक्त का एक हिस्सा नहीं होता बल्कि इंसान की शख्सियत को निखारने का एक नया मौका भी होता है। अगर आप इस हफ्ते को शऊर, तहम्मुल, मिस्बत सोच के साथ गुजारेंगे तो बहुत सी ऐसी तब्दीलियां महसूस करेंगे आप जो बज़ाहिर छोटी नजर आएंगी, मगर वक्त के साथ यही तब्दीलियां आपकी जिंदगी में बड़े नताइज पैदा करेंगी। फ्रेंडशिप यानी कि दोस्तियों के मामले में बर्ज अक्रब स्कॉर्पियो के अफराद हमेशा तादाद से ज्यादा म्यार को अहमियत देते हैं। आप हर शख्स को दोस्त नहीं बनाते, लेकिन जिसे अपना मान लेते हैं तो इसके लिए दिल से खड़े रहते हैं। यही वजह है कि लोग आप पर एतमाद करते हैं। वो जानते हैं कि आप किसी की बात को मजाक नहीं बनाते, राज को राज रखते हैं और मुश्किल वक्त में साथ छोड़ने वालों में शामिल नहीं होते। इस हफ्ते मुमकिन है कि किसी पुराने दोस्त से दोबारा राब्ता कायम हो, एक ऐसी गुफ्तगू भी हो सके जो किसी गलत फहमी को हमेशा के लिए खत्म कर दे। अगर आपके दिल में किसी के लिए नाराजगी मौजूद है तो इसे हमेशा के लिए उठाए रखने की बजाय मामले को समझने की कोशिश करिए। माफ करना हर बार दूसरे इंसान के लिए नहीं होता, बाज़-औक़ात ये अपने दिल को आजाद करने के लिए भी जरूरी होता है। समाजी जिंदगी में भी एक नरम तब्दीली महसूस हो सकती है। आप ऐसे लोगों से मिल सकते हैं जिनके सोच आपके लिए नई राहें खोल दे। हर मुलाकात सिर्फ तारुफ नहीं होती, बाज मुलाकातें इंसान की सोच बदल देती हैं। इसलिए इस हफ्ते नई लोगों को जानने से गुरेज ना करें, लेकिन एतमाद हमेशा वक्त के साथ कायम कीजिए। अगर आप मोहब्बत के रिश्ते में हैं, रिलेशन में हैं, तो ये हफ्ता गुफ्तगू की अहमियत याद दिलाएगा। बाज़-औक़ात ताल्लुकात किसी बड़ी गलती से नहीं बल्कि खामोशियों से कमजोर होते हैं। अपने जज्बात को इज्जत और नरमी के साथ बयान कीजिए।
اگر کوئی بات دل میں کھٹک رہی ہے تو آزاد یعنی کہ الزام کی بجائے احساس کے انداز میں بیان کیجیے. یہی طریقہ دلوں کے فاصلوں کو کم کرتا ہے. میرڈ افراد کے لیے یہ ہفتہ گھر کے ماحول کو مزید خوشگوار بنانے کا موقع اپرچونٹی ثابت ہو سکتی ہے. اگر گزشتہ دنوں مصروفیت کی وجہ سے شریک حیات پارٹنر کو وقت نہیں دے سکے تو اب کوشش کیجیے کہ چند لمحے صرف ایک دوسرے کے لیے مخصوص ہوں. کبھی ایک ساتھ چائے پینا، کبھی بغیر کسی مقصد کی گفتگو کرنا، کبھی صرف ایک دوسرے کی بات توجہ سے سن لینا بھی تعلق کو نئی تازگی دے دیتا ہے. اگر ہسبینڈ وائف کے درمیان کسی بات پر اختلاف چل رہا ہے تو اس ہفتے ضد کی بجائے نرمی اختیار کرنا زیادہ فائدہ مند ثابت ہوگا. ہر بحث جیت لینا کامیابی نہیں ہوتی. اصل کامیابی یہ ہے کہ تعلق محفوظ رہے. یاد رکھیے، محبت میں انا جتنی بڑھتی ہے نا، دلوں کا فاصلہ بھی اتنی ہی بڑھ جاتا ہے. غیر شادی شدہ نوجوان یعنی کہ سنگل گرلز اینڈ بوائز کے لیے بھی ہفتہ امید کی کرن لے کر آ سکتا ہے. اگر آپ مناسب رشتے کی تلاش میں ہیں تو حالات میں آہستہ آہستہ بہتری آ سکتی ہے، یا کسی قابل اعتماد ذریعے سے اچھی خبر ملنے کا امکان موجود ہے. جلد بازی سے گریز کیجیے اور ہر فیصلے میں کردار، اخلاق اور باہمی احترام کو اولین ترجیح دیجیے. اگر آپ کسی تعلق کے بارے میں سوچ رہے ہیں تو صرف جذبات کی بنیاد پر فیصلہ نہ کریں. انسان کی اصل پہچان اس کے رویے، ذمہ داری اور مشکل وقت کے انداز سے ہوتی ہے. خوبصورت الفاظ وقتی خوشی دے سکتے ہیں، مگر مضبوط کردار ہی زندگی بھر کا سکون دیتا ہے. مالی معاملات کے اعتبار سے یہ ہفتہ یعنی کہ منصوبہ بندی کا تقاضا کرتا ہے. آمدنی کے دروازے کھلے رہ سکتے ہیں، لیکن اخراجات پر توجہ نہ دی گئی تو بچت متاثر ہو سکتی ہے. کوشش کریں کہ ہر خرچ سے پہلے خود سے ایک سوال ضرور پوچھیں کہ کیا یہ واقعی ضروری ہے کہ میں یہ چیز پرچیز کر لوں. یہی چھوٹی سی عادت مستقبل میں بڑی مالی مضبوطی پیدا کر سکتی ہے. اگر آپ کاروبار سے وابستہ ہیں، بزنس کرتے ہیں، تو کسی نئے منصوبے پر کام شروع کرنے سے پہلے مکمل معلومات حاصل کریں. جلدی میں کیا گیا فیصلہ بعد میں اضافی محنت کا سبب بن سکتا ہے. اس ہفتے پرانے گاہکوں سے یعنی تعلق مضبوط رکھنا نئے کلائنٹس تلاش کرنے سے زیادہ فائدہ دے سکتا ہے. اعتماد ہمیشہ مستقل مزاجی سے حاصل ہوتا ہے. یعنی جاب کرنے والے، ملازمت کرنے والے افراد کے لیے نئی ذمہ داریوں کا امکان موجود ہے. ابتدا میں یہ ذمہ داریاں مشکل محسوس ہوتی ہیں، مگر یہی ذمہ داریاں آپ کی صلاحیتوں کو نمایاں بھی کریں گی. اپنے کام میں دیانت، وقت کی پابندی، خوش اخلاقی کو معمول بنائیے، کیونکہ اکثر ترقی صرف قابلیت سے نہیں بلکہ اعتماد سے بھی ملتی ہے. اگر آپ تعلیم حاصل کر رہے ہیں، اسٹوڈنٹ ہیں، اسٹڈی کر رہے ہیں، تو کسی نئی مہارت، سکل کو سیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں تو یہ ہفتہ، یہ وقت خاص طور پر سازگار ثابت ہو سکتا ہے. ذہن میں یکسوئی پیدا کرنے کے لیے روزانہ کچھ وقت صرف مطالعے اور غور و فکر کے لیے ضرور نکالیے. جو علم آج حاصل کریں گے وہ آنے والے برسوں میں آپ کے لیے دروازے کھول سکتا ہے. یہ بھی یاد رکھیں کہ قسمت صرف ان لوگوں کا ساتھ نہیں دیتی جو انتظار کرتے رہتے ہیں، بلکہ ان کا بھی ساتھ دیتی ہے جو اپنی تیاری مکمل رکھتے ہیں. اسی لیے آنے والے اپرچونٹیز کا انتظار کرنے کی بجائے خود کو ان اپرچونٹیز کے قابل بنانے پر توجہ دیجیے. یہ ہفتہ آپ کو یہ احساس بھی دلا سکتا ہے کہ اصل دولت صرف پیسہ نہیں بلکہ سکون، صحت، اچھے تعلقات اور صاف ضمیر بھی ہوتا ہے. اگر یہ 4 چیزیں انسان کے پاس ہوں تو زندگی کی بہت سی مشکلات آسان ہونے لگتی ہیں. اب اس ہفتے کے ان پہلوؤں کی بات کرتے ہیں جن کا تعلق آپ کی صحت، ذہنی سکون، سفر، روحانی کیفیت اور ان اپرچونٹیز سے ہے جو شاید خاموشی سے آپ کی زندگی کا رخ بدلنے کی تیاری کر رہے ہوں. اور میں دوبارہ آپ سے کہوں گا کہ پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اگر ابھی تک آپ نے نہیں کیا. اسکارپیو کے افراد کی ایک خاص بات یہ ہوتی ہے کہ وہ جسم سے زیادہ اپنے ذہن کو تھکا دیتے ہیں. بظاہر سب کچھ معمول کے مطابق چل رہا ہوتا ہے، لیکن اندر ہی اندر وہ مستقبل، ذمہ داریوں اور اپنے پیاروں کے بارے میں مسلسل سوچتے رہتے ہیں. یہی عادت بعض اوقات
ذہنی تھکن پیدا کر دیتی ہے. اس ہفتے آپ کے لیے سب سے ضروری چیز جو ہے نا اپنے ذہن کو آرام دینا ہے. ہر مسئلے کا حل ایک ہی دن میں تلاش کرنے کی کوشش نہ کرے. کچھ معاملات وقت کے ساتھ خود بھی آسان ہو جاتے ہیں. اگر گزشتہ چند ہفتوں سے نیند پوری نہیں ہو رہی تو اب اپنے یعنی کہ روٹین میں نا بہتری لانے کی کوشش کیجیے. سونے سے پہلے غیر ضروری مصروفیات کم کریں. چند لمحے خاموشی میں گزاریں اور اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہوئے اپنے دل کو پرسکون کریں. پرسکون نیند صرف جسم کو نہیں بلکہ انسان کے فیصلوں کو بھی بہتر بناتی ہے. خوراک کے معاملے میں بھی اعتدال اختیار کیجیے. ضرورت سے زیادہ چائے، میٹھی اشیاء یا بے وقت کھانا وقتی تسکین تو دے سکتا ہے مگر جسم کی توانائی کو آہستہ آہستہ کمزور کر دیتا ہے. پانی کا مناسب استعمال، تازہ غذا اور زیادہ یعنی کہ روزانہ کچھ نہ پیدل واک کرنا، پیدل چلنے کی عادت اس ہفتے آپ کو پہلے سے زیادہ چست محسوس کرا سکتی ہے. اگر آپ کسی پرانے جسمانی تکلیف کا سامنا کر رہے ہیں تو اسے معمولی سمجھ کر نظر انداز نہ کیجیے. بر وقت توجہ دینا ہمیشہ بہتر ہوتا ہے. احتیاط علاج سے کہیں زیادہ آسان اور فائدہ مند ہوتی ہے. اب سفر کی بات کرتے ہیں. اس سے پہلے میں آپ سے دوبارہ کہوں گا کہ لائک بھی کر دیجیے ویڈیو کو اور سبسکرائب بھی. سفر کی بات کرتے ہیں تو اس ہفتے بعض افراد کے لیے مختصر ملکی سفر کا امکان پیدا ہو سکتا ہے. یہ سفر خاندانی، ملاقات، کاروباری مصروفیت کا یا کسی ضروری کام کے سلسلے میں ہو سکتا ہے. اگر سفر کرنا پڑے تو جلد بازی سے بچیے. مکمل تیاری کے ساتھ روانہ ہوں اور اپنی ضروری کاغذات، ڈاکومنٹس اور منصوبہ بندی کا خاص خیال رکھیے. جو افراد بیرون ملک جانے کی تیاری کر رہے ہیں، خواہ تعلیم، ملازمت یا کاروبار کے لیے، ان کے لیے امید برقرار رکھنے کا وقت ہے. اگر ابھی تک معاملات توقع کے مطابق آگے نہیں بڑھتے تو مایوس نہ ہوں. بعض اوقات راستے دیر سے کھلتا ہے مگر جب کھلتا ہے تو انسان کو پہلے سے بہتر منزل تک پہنچا ہی دیتا ہے. اپنی تیاری، دعا اور کوشش تینوں کو ساتھ رکھیے گا. لیکن اس ہفتے کا سب سے خوبصورت سفر شاید وہ ہو جو کسی شہر یا ملک کا نہیں بلکہ آپ کے لیے آپ کے اپنے دل کا ہو. چند لمحے اپنے آپ کے ساتھ ضرور گزاریے. خود سے یہ سوال کیجئے کہ میں کس چیز کے پیچھے بھاگ رہا ہوں اور کیا وہ چیز واقعی میرے دل کو سکون دے سکتی ہے. بہت سے لوگ پوری زندگی کامیابی تلاش کرتے رہتے ہیں مگر سکون کھو دیتے ہیں. آپ کوشش کیجئے کہ دونوں کو ساتھ لے کر چلیں. یہ ہفتہ آپ کو کچھ ایسی خوشخبریوں کی طرف بھی لے جا سکتا ہے جن کا تعلق صرف مالی فائدے سے نہیں بلکہ دل کے اطمینان سے ہوگا. کسی عزیز کی اچھی خبر، کسی رکے ہوئے کام میں پیش رفت، کسی غلط فہمی کا ختم ہونا یا کسی نئی امید کا پیدا ہونا بھی ایک بڑی نعمت ہوتی ہے. ان چھوٹی چھوٹی خوشیوں کی قدر کیجیے کیونکہ یہی زندگی کو خوبصورت بناتی ہیں. اگر آپ کسی نئے منصوبے کے بارے میں سوچ رہے ہیں تو اس ہفتے آپ اس کی بنیاد رکھنے کا مناسب وقت ہو سکتا ہے. یاد رکھیے، ہر بڑی کامیابی ایک چھوٹے قدم سے شروع ہوتی ہے. کامل وقت کا انتظار کرتے رہنے والے اکثر آغاز ہی نہیں کر پاتے جبکہ کامیاب لوگ موجودہ حالات میں بہترین کوشش کرنا سیکھ لیتے ہیں. اور ایک اور بات یہ ہمیشہ یاد رکھیے، اپنی زندگی کا موازنہ دوسروں سے مت کیجیے. ہر انسان کا سفر الگ ہوتا ہے، ہر امید مختلف ہے اور ہر کامیابی کا وقت بھی جدا ہے. اگر آج کسی اور کے پاس وہ چیز ہے جس کی آپ خواہش رکھتے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کا وقت کبھی نہیں آئے گا. اللہ تعالیٰ ہر بندے کے لیے بہترین وقت مقرر فرماتا ہے. اب آئیے اس ہفتے کے روحانی پیغامات کی طرف آتے ہیں. اس سے پہلے میں پھر سے آپ سے کہوں گا ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، سبسکرائب بھی. یہ چند دن آپ کے لیے اپنے رب سے تعلق مضبوط کرنے کی دعوت دے رہے ہیں. جب دل بے چین ہو، جو راستہ سمجھ نہ آئے، جب فیصلے مشکل محسوس ہوں تو سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کیجیے. دنیا کے دروازے بند ہو سکتے ہیں لیکن اللہ کی رحمت کا دروازہ کبھی بند نہیں ہوتا. قرآن کریم ہمیں امید، صبر، توکل کا سب درس دیتا ہے. انسان کی
ذمہ داری کوشش کرنا ہے، جبکہ نتیجہ اللہ تعالیٰ کے سپرد کرنا ایمان کی خوبصورتی ہے۔ اگر کسی دعا کی قبولیت میں دیر ہو رہی ہے تو یہ ضروری نہیں کہ دعا رد ہو گئی ہو۔ ممکن ہے اللہ تعالیٰ آپ کے لیے اس سے بہتر وقت یا اس سے بہتر عطا محفوظ کیے بیٹھا ہو۔ اس ہفتے کوشش کیجئے کہ روزانہ کچھ وقت دعا کے لیے مخصوص کیجئے، اپنے والدین کے لیے، اپنے اہل خانہ کے لیے، اپنے رزق میں برکت کے لیے اور اپنے دل کے سکون کے لیے دعا کریں۔ جو ہاتھ اللہ کے سامنے جھکتے ہیں نا، وہ خالی واپس نہیں لوٹتے۔ عطا کی صورت ہر بار ایک جیسی نہیں ہوتی، مگر اللہ اپنے بندے کو کبھی تنہا نہیں چھوڑتا۔ اگر دل میں کسی کے لیے ناراضگی ہے تو معاف کرنے کی ہمت پیدا کیجیے خود میں۔ اگر کسی سے غلطی ہوئی ہے تو معذرت کرنے میں دیر نہ کریں۔ اگر کسی محتاج کی مدد کر سکتے ہیں تو ضرور کریں، نیکی کبھی ضائع نہیں جاتی۔ کسی نہ کسی شکل میں انسان کی زندگی میں روشنی بن کر واپس آتی ہے۔ نیکی کیجیے۔ آخر میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ اسکارپیو کے لیے 1 اگست سے 6 اگست 2026 کا یہ ہفتہ کسی معجزے کا انتظار کرنے کا نہیں، بلکہ خود اپنی بہترین صورت بننے کا ہفتہ ہے۔ اپنی کردار کو مضبوط بنائیے، اپنے نیت کو پاک رکھیے، اپنی محنت جاری رکھیے، اپنے اللہ پاک پر، اپنے رب پر کامل بھروسہ رکھیے۔ یاد رکھیے، زندگی کی سب سے خوبصورت صبح اکثر سب سے تاریک رات کے بعد طلوع ہوتی ہے۔ اگر آج آپ کے دل میں امید پہلے سے کچھ زیادہ پیدا ہوئی ہے، اگر آپ نے یہ محسوس کیا کہ ہر مشکل کے بعد آسانی کا وعدہ واقعی سچا ہے، تو اسی یقین کے ساتھ اپنے آنے والے دنوں کا استقبال کیجیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں برکت عطا فرمائے، آپ کے گھر میں محبت پیدا فرمائے، آپ کے دلوں کو سکون عطا فرمائے، آپ کی جائز دعاؤں کو قبول فرمائے اور آپ کے ہر قدم میں خیر و رسانی لکھ دے۔ آمین۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اپنے والدین کی دعاؤں کو اپنی زندگی کا سرمایہ بنائیے، اللہ تعالیٰ کو ہر حال میں یاد رکھیے اور امید کا دامن کبھی مت چھوڑیے۔ انشاءاللہ آنے والے ہر دن آپ کو پہلے سے زیادہ مضبوط، زیادہ باوقار اور اپنے مقصد کے زیادہ قریب لے کر جائے گا۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اور چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ آپ دیکھ رہے تھے آپ کا اپنا چینل، آپ کے اپنا یوٹیوب چینل ایسٹرو ڈیلی اردو۔ اللہ حافظ۔